صراحة. فدنا ثانك يو عمر. عمر عمر تمہیں پتا ہے دونوں ہنی مون پہ جا رہے ہیں اور یہ دونوں چلے جائیں گے تو گھر کیسے چلے گا, یہ سب کیسے ہوگا؟ جانے دو یار, یہ موقع تو کبھی کبھی ملتا ہے. ہم کیا کریں گے؟ ہم دونوں بھی ایک چھوٹا سا ہنی مون منا لیں گے. کیوں؟ میں سیریس ہوں. میں بھی سیریس ہوں. کیا ہمارے کون سے بچے رو رہے ہیں؟ خود کو ہی سنبھالنا نا. ایک کام کریں گے, آئی ول کک فار یو, تم ڈشز کر لینا, صحیح ہے؟ اور باقی رہ گیا ڈرائیور, مینج کر لیں گے, بگ ڈیل نہیں. عمر تم اس سے پوچھتے ہو نا, کیا رینڈم کوسچن ہے؟ نہیں ویسے پوچھے گی, ہو خوش؟ آبویسلی نہیں, ورنہ شہر سے دور یہاں پہ تمہارے ساتھ ایک الگ دنیا کیوں بساتا؟ بولو. اتنا سوچتی کیوں؟ پلیز زیادہ ذہن پہ زور نہ لگایا کرو, میں بہت خوش ہوں تمہارے. میں پرومس.